بسم اللہ الرحمن الرحیم. یوم یجیتی کشمیر کے حوالے سے میں تمام پاکستانیوں سے, چاہے وہ جس دنیا کے کونے میں بھی ہیں, ان سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ کشمیر کے لوگوں سے یجیتی کریں بھرپور طریقے سے, کیونکہ یہ ہمارا ایک قومی فریضہ ہے. جس طریقے سے کشمیر کے لوگ پاکستان کا جھنڈا اٹھا کر اور یہ نعرہ لگا کر کہ ہم پاکستانی ہیں, پاکستان ہمارا ہے اور کشمیر بنے گا پاکستان, نعرہ لگا رہے ہیں اور تدفین کر رہے ہیں اپنے شہیدوں کی پاکستان کے جھنڈے میں, تو ہمارا قومی فریضہ ہے کہ ہم بھرپور طریقے سے کشمیر کے لوگوں کا ساتھ دیں. اسی طرح جتنے بھی دنیا میں مسلمان ہیں ان سب سے میری اپیل ہے کہ کشمیر کے ہمارے مسلمان بھائی بہنیں, ہمارا یہ دینی فریضہ ہے کہ ہم ان کو سپورٹ کریں, کیونکہ بحیثیت مسلمان جس طریقے سے ادھر وہ ظلم ہو رہا ہے مسلمانوں کے ساتھ, ہمارا یہ فرض ہے کہ ہم سپورٹ کریں ان کو. اور میری اپیل ہے دنیا میں تمام انسانوں سے کہ جس طریقے سے انسانیت کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے کشمیر کے اندر, تو بحیثیت انسان ہمارا یہ انسانی فریضہ ہے کہ ہم ان لوگوں کا ساتھ دیں اور بھرپور طریقے سے یکجہتی کریں ان کے ساتھ اور ان کی آزادی کے لیے آواز اٹھائیں. حکومت پاکستان اور پاکستان کی عوام مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کے ساتھ تھی, ہے اور انشاءاللہ ان کے راج تک رہے گی. کشمیر بنے گا پاکستان, پاکستان زندہ باد.